आदाब, नमस्कार। मैं अशफाक शेख और आप देख रहे हैं न्यूज जनता तक। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ छोटी बड़ी खबरों पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। आज के इस बामकसद प्रोग्राम के सदर मोहतरम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के सेक्रेटरी हज़रत मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब, आज के इस प्रोग्राम के रूह रवा बंडू काका बच्चाओ साहब और तमाम मुअज़्ज़िज़ीन शहर, हाज़रीन मजलिस, आज मेरे घर एक तकरीब है। तकरीबन 100-150 लोगों को मैंने खाने पर मदऊ किया है और वो हज़रात मेरे घर पहुंच चुके हैं। इसलिए मैंने तकाज़ा रखा कि मुझे कहने का मौका दिया जाए। इसलिए मुझे सिर्फ 2 बात मुख्तसर अर्ज़ करनी है। पहली बात तो ये कि आज मुल्क के जो हालात हैं और एक तबका ऐसा है जो मुल्क पर राज करने के लिए, सियासत करने के लिए मजहबी मुनाफरत फैलाकर हिंदू मुस्लिम भाईचारगी को ख़त्म करके इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचना चाहता है और पूरी ताकत के साथ इस प्रोग्राम को चलाया जा रहा है। शायद ज़िंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं होगा जहाँ ये कोशिश ना की जा रही। ऐसे माहौल में जब मज़हब को बुनियाद बना करके समाज के दरमियान 2 बिरादरी कहो, 2 मज़हब के मानने वाले लोग कहो, उनके दरमियान एक दीवार खड़ी करने की कोशिश की जा रही है और उनको बांटने की कोशिश हो रही है। ऐसे माहौल में बंडू काका बच्चाओ साहब और उनकी सोसाइटी 12 बलूतेदार मित्र मंडल की तरफ से ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया कि मालेगांव शहर में मजहबी खिदमत अंजाम देने वाले, ख़ास तौर पर मस्जिद से जुड़े हुए लोग, 10 ऐसे लोग जो अज़ान देने का फरीज़ा अंजाम देते हैं और 10 ऐसे अफराद जो इमाम की हैसियत से नमाज अदा करवाते हैं, ऐसे लोगों को उम्रे के लिए भेजा जा रहा है। ये बहुत अहम प्रोग्राम है इस माना करके कि ये आवाज़ जो मालेगांव से उठी है और ये प्रोग्राम जो मालेगांव से किया जा रहा है पूरे मुल्क में अपना एक मकाम बनाएगा। पूरे मुल्क में ये आवाज़ पहुँचेगी और पूरे मुल्क के लोगों तक ये पैगाम जाएगा कि मालेगांव में कोई एक ऐसा शख्स है, एक ऐसा मित्र मंडल है जो नफरत की दीवार गिरा करके मोहब्बत का माहौल, एकता का माहौल पैदा करने की कोशिश कर रहा है। जब ये प्रोग्राम तरतीब किया उस वक्त जिम्मेदारान ने मुझसे मुलाकात की थी और ये जानने की कोशिश की थी कि आया ये दुरुस्त है भी या नहीं। आज मैं उसकी वजाहत करूँगा। जो मेरी दूसरी बात है कि मजहबी एतबार से मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं शरई एतबार से आपको वो मसला बताऊं जिसकी बुनियाद पर आप इसी प्रोग्राम के लिए नहीं, दूसरे और भी बहुत सारे प्रोग्रामों के लिए फैसला कर सके। माल में आमदनी का जरिया देखा जाता है। माल में ये देखा नहीं जाता कि ये माल हिंदू का है या मुसलमान का है, बल्कि ये देखा जाता है कि ये माल जायज़ तरीके से कमाया गया है, हासिल किया गया है। अगर जायज़ तरीके से हासिल किया गया है तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हज और उम्रे पर ही नहीं, ऐसे शख्स के पैसे से मस्जिद भी बनवाई जा सकती है। वसल्लम के उस दौर को आप याद करें जब बैतुल्लाह की दीवारें मुनहदिम हो गई थी
بیت اللہ کی تعمیر مشرکین مکہ نے کی، ان کے مال سے اللہ کا یہ گھر بنا تھا۔ علماء اور مفتیان کرام نے مال کے تعلق سے یہ طے کیا ہے کہ اگر یہ مال جائز اور حلال طریقے سے کمایا گیا ہے تو اس سے مسجد بھی بنوائی جا سکتی ہے، مدرسہ بھی بنوایا جا سکتا ہے، اور کسی مسلمان کو حج اور عمرے پر بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ اور اگر پیسہ ناجائز طریقے سے کمایا گیا ہے، جوئے اور سٹے کے ذریعے سے، نشہ آور چیزوں کی فروختگی کے ذریعے سے، کسی کی زمین ہڑپ کر کے، کسی کا مال لوٹ کر کے اگر کوئی پیسہ حاصل کرتا ہے تو پھر اس پیسے کا خرچ کرنے والا اگر مسلمان بھی ہوگا تو اس کے پیسے سے مسجد نہیں بنے گی، اس کے پیسے سے کسی کو حج عمرے پر نہیں بھیجا جا سکے۔ بندو کاکا بچاؤ ہندو سماج سے تعلق رکھتے لوگوں کے دلوں میں یہ شک شبہ آیا کہ آیا ان کے پیسے سے حج عمرہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ لوگوں نے دریافت تو کیا، تو اس موقع پر میں نے پوری تحقیق کرنے کے بعد یہ بات کہی کہ بندو کاکا بچاؤ کے پاس جو پیسہ ہے، انہوں نے جو ذرائع مجھے بتائے ان ذرائع کے مطابق یہ جائز اور حلال پیسہ ہے۔ مؤذنین حضرات، ائمہ حضرات اس بات کو نوٹ کر لیں کہ آپ کا یہ سفر عمرہ بالکل جائز ہے اور اس میں کسی قسم کا کوئی شک شبہ نہیں۔ میں بندو کاکا بچاؤ کو بہت بہت مبارکباد دوں گا کہ انہوں نے بھائی چارگی اور ایکتا کے ساتھ پورے ملک میں بسنے والے بھارتی لوگوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہندوستان گنگا جمنی تہذیب لے کر کے چلتا رہا ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ ہندو مسلم کے درمیان ایسی بھائی چارگی تھی کہ کہیں فسادات یا اس طرح کا معاملہ نہیں ہوتا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے اقتدار حاصل کرنے کے لیے مذہبی لوگوں کو آپس میں لڑا کر کے ایک ایسی کوشش کی جس کی وجہ سے لوگوں کے درمیان نفرت کا ماحول پیدا ہوا، دوری پیدا ہوئی، اور اس کی وجہ سے آج ایسا ہے کہ ہم اگر کہتے ہیں کہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر تو ہمارے ہندو بھائیوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے، اور اگر ہمارا ہندو بھائی جے شری رام کہتا ہے تو ہم مسلمانوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ حالانکہ ہندوستان کے غیر مذہبی حکومت رکھنے والا ایک سیکولر ملک ہے، ہر مذہب کے رہنے والوں کو یہاں کے دستور اور آئین نے اس بات کا حق دیا ہے کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے میں آزاد ہے، اور اپنے مذہب کے لیے وہ مسجد ہے، مندر ہے، گردوارا ہے، چرچ ہے، بنا سکتے ہیں، وہ کسی کو منع نہیں کیا گیا۔ لیکن نفرت کا ایک ماحول اس طرح کا بنایا گیا کہ آج اگر کوئی اپنے حق کے ساتھ، دستور میں دیے ہوئے حق کے ساتھ اگر اپنا مذہبی فریضہ انجام دیتا ہے تو ایک دوسرے کو تکلیف ہوتی ہے، حالانکہ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کریم نے کہا ہے لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین ہے، میرے لیے میرا دین۔ اس لیے میں بندو کاکا بچاؤ صاحب کو بہت بہت مبارکباد دوں گا، جن کی گہرائیوں سے مبارکباد دوں گا کہ یہ پروگرام صرف مالیگاؤں والوں کے لیے نہیں ہے، مہاراشٹر کے لیے نہیں ہے، پورے دیش کے لیے ہے، پورے بھارت کے لیے ہے کہ یہ آواز جو یہاں سے اٹھے گی اور یہ پروگرام جو یہاں سے شروع ہوگا اس کا غلغلہ پورے ملک میں سنا جائے گا، اور یہ پیغام اور یہ میسج جو یہاں سے دیا جا رہا ہے بھارت کے کونے کونے تک پہنچے گا، اور مجھے یقین ہے کہ چراغ سے چراغ جلے گی۔ آج ایک چراغ بندو کاکا بچاؤ اور 12 بلوتے دار متر منڈل نے روشن کیا ہے، لیکن یہ ایک چراغ نہیں رہے گا، اس چراغ کی روشنی سے اور بھی چراغ جلیں گے، اور بھی لوگ اس طرح کا پروگرام کریں گے تاکہ ہندو مسلم اتحاد ایکتا کا پیغام اس ملک میں عام ہو، نفرت ختم ہو اور محبت پھیلے۔ میں صدر محترم سے اجازت چاہوں گا کہ میرے گھر ایک پروگرام ہے، اس لیے مجھے جانے کی اجازت دی جائے۔ بہت بہت شکریہ۔